بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی کمال کی جابز لایا ہوں جو کہ قطر اور سعودی عربیہ کی بڑی مشہور و معروف اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں کے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی کسی نہ کسی کنٹری کی جابز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ دوستو، ہمارا جو مقصد ہے وہ آپ بھائیوں کو ہیلپ کرنا ہے۔ ہم جتنی بھی جابز آپ کے لاتے ہیں وہ 101% گارنٹیڈ ہوتی ہیں، کسی قسم کا کوئی فراڈ نہیں ہوتا۔ دوستو، سب سے پہلے ہم گورنمنٹ کی ویب سائٹ پہ سارے اشتہاروں کی تصدیق کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو بہت سارے اشتہار ہیں میرے پاس، ویڈیو کو آخر تک واچ کرنا، مکمل ویڈیو کو دیکھنا۔ سعودی عرب کی طرف سے پہلا اشتہار ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اکوپمنٹ مینٹیننس انجینئر، انسٹرومنٹ میرنگ انجینئر، کوآرڈینیٹر، انسٹرومنٹ کنٹرول فٹر، میکینیکل فٹر، الیکٹریکل فٹر، جنرل لیبر پینٹر، الیکٹریشین، بلڈنگ پینٹر، فٹر، بس ڈرائیور، بہت ساری جابز ہیں یہ۔ اس کے انٹرویو 13 نومبر کو راول پنڈی کے اندر ڈیلیگیشن کی موجودگی میں ہو رہے ہیں، 13 نومبر کو۔ دوستو، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے زبردست موقع ہے۔ اگر آپ جاب لیس ہیں تو یہ آپ کے لیے زبردست موقع، آپ ضرور اپلائی کریں۔ دوستو، یہ اشتہار دبئی کی طرف سے ہے، 9 نومبر کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں انٹرویو، اسسٹنٹ سول فور مین چارج ہیں، سول فکسر وغیرہ، تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ اشتہار ملیشیا کی کمپنی ہے، کنسٹرکشن لیبرز چاہیے، 1430 اس کی رنگت سیلری ہے، اور ان کے کنٹیکٹ نمبر دیے ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ اشتہار کیٹرا کمپنی کی طرف سے ہے، سعودی عربیہ کی، تو ٹوٹل ویزا اویلیبل ہیں جتنے بندے ان کو چاہیے، تو اپینٹر، اسٹیل فکسر، میسن چارج ہینڈ، پلمبر وغیرہ، سی ٹیکنیشین، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں۔ ٹیسٹ انٹرویو 6 نومبر کو راولپنڈی کے اندر ہوں گے، اور اس کی زبان کی 20 ڈیز کے اندر ہو جائے گی، مطلب 20 ڈیز کے اندر آپ کا سارا کام کمپلیٹ ہو جائے گا، کیونکہ باقی جتنے بھی ویزاز ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ایک مہینہ سے اوپر بھی ٹائم لگ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 20 ڈیز۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا ای نمبر اویلیبل ہے ان کے پاس، ای نمبر مینس ویزا نمبر، ویزے ان کے پاس اویلیبل ہیں، تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ سعودی عربیہ کی طرف سے ہے، ڈائنر ڈرائیور، چارٹن والا، انسٹالیشن لیبرز، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو اس کی 14 اور 15 نومبر کو شہزاد عسکری ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ میں ڈیلیگیشن کی موجودگی میں ہوں گے انٹرویو، آپ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں، ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ اگر آپ آج کے دن جتنی بھی جابز اناؤنس ہوئی ہیں گورنمنٹ کی اور پرائیویٹ سیکٹر یا لیٹسٹ اوورسیز جابز دونوں ممالک کی، اس کی زیادہ سے زیادہ ڈیٹیل آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر لنک موجود ہے، آپ ابھی جائیں اور کلک کریں اور اس کو دیکھیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی بھی اشتہار کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ اس لنک پہ کلک کریں اور وہاں جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ٹرانسکارڈ کمپنی ہے، الیکٹریشین، پلمبر، لوڈر وغیرہ، کرافٹ کلینر، ویٹر، کچن اسٹورڈ اور پورٹر کلینر وغیرہ، 5 نومبر کو اس کے انٹرویو ہو رہے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں ان کی کچھ پوسٹیں، ٹرانسکارڈ کمپنی جو کہ ایمریٹس ایئر لائن گروپس کی طرف سے ہے، دبئی ایئرپورٹ پہ۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں، دبئی ایئرپورٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، وہاں جا سکتے ہیں، اس کے بھی ویزا جو ہیں وہ اویلیبل ہیں، جسٹ آپ نے ان سے رابطہ کرنا ہے، آپ کا انٹرویو ہوگا اور جو ہے آپ کو ای نمبر دے دیا جائے گا کہ جائیں آپ فنگر پرنٹ کرائیں، میڈیکل کرائیں، یہ وہ کرائیں۔ اوکے، ان کو جو ہے وہ 20 ڈیز 25 ڈیز کے اندر انہوں نے بھی بندوں کو لے کے جانا ہے دبئی ایئرپورٹ پہ۔ اگر آپ دبئی ایئرپورٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے زبردست شاندار موقع ہے، ابھی اپلائی کریں، دیر مت کریں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا، شیئر کر دینا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔